तरफ से तमाम कबूतर परवर हजरात को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट पाशा कसूरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाशा पिजन कसूरी। जनाब, आज के इस ब्लॉग में मैं आपको एक जोड़े के बारे में बताने लगा। कमाल का जोड़ा था, कमाल का जोड़ा था। कहाँ बना, कैसे बना, उसका नाम क्या रखा गया, आगे नस्ल ने क्या किया, ये सब कुछ उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। असल में मेरा कोशिश यही होती है कि मैं ऐसे ऐसे अपने तजर्बात में से कुछ चीज़ें ऐसी आपको आपके सामने लाऊं जो आपकी कबूतर बनाने में, उड़ाने में आपके लिए ये रहनुमाई साबित हो। असल मेरा मकसद ये होता है, ठीक है जी, ये मेरा मकसद होता है। ले जी, अब मैं आपको एक जोड़े के बारे में बताने लगा हूँ। वो बकायदा एक नस्ल बन गया था, ये तो वो टैडी नस्ल ही, लेकिन उसका नाम था क्रेट वाले टैडी कबूतर, क्रेट वाले टैडी कबूतर। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ कि ये क्या हुआ, कैसे बने। अच्छा, उससे पहले मैं थोड़ा सा एक और व्लॉग में थोड़ा सा बताया हुआ है, लेकिन इसमें मैं ये बताना चाहता हूँ। एक टैडी नर था, कोने वाले कबूतर का पट्ठा, सलारा पट्ठा था वो, ठीक है जी, वो सलारा पट्ठा था, कोने वाले कबूतर का सलारा पट्ठा था। एक दफा वहां पे बाजियां लगी थी, एक शाह साहब थे, शाह साहब स्टील बार मोड़ है, वहां पे उनकी छाती बड़ी गंभीर के मालिक, उनकी छाती, उनकी बाजियां लगी थी नमाजी के साथ। वो थे चाचा शीदा टैडी के शिगिर्द। नमाजी की छत कहाँ है आजकल, वहां पे नया अड्डा है, उसके आगे थोड़ा सा दरबार है, दीवान सदर दरबार के साथ ही उर्ली साइड पे, वहां पे उसकी उनकी छत थी, बाजियां लगी तो पक्की बिकते थी। अच्छा, उससे पहले तो मैं आपको बताऊं, उन्होंने एक बच्चा पकड़ा था, उन्हें नहीं पता ये किसका है किसका नहीं है। बच्चा पकड़ा था, वो लग गया उनके यहाँ, बड़ा 8-8 तक कहने फिरता रहा, पटाइयों में आ गया, बाजियों में उड़ने लगा, पिरतों में उड़ने लगा, पक्की पिरते आई तो वो पट्टी बन गई थी, 10 पर साफ हो गई, मादी बन गई थी और सलारी मादी बनी थी, बहुत अच्छा हो गई थी, बहुत अच्छा हो गई थी। पक्की फिरते जब शुरू हुई ना जेठ में ही, तो 5-4 फिरते उसने 4 बजे के बाद की दी, 5-4 फिरते उसने 4 बजे के बाद की दी। तो जनाब उस शाह साहब के साथ जो देना, उनका तल्लक था मियां नजीर मरहूम के छोटे भाई जो है ना, मियां सईद उर्फ मियां बब्बू, उनका बड़ा तल्लक था, बड़ा प्यार था उनके साथ। अच्छा, वहां पे वो मियां साहब भी गए कबूतर देखने के लिए, एक दिन गए तो वहां पे उन्होंने वो पट्टी देख ली, कहने लगा ये तो बहुत अच्छी प्यारी पट्टी थी, बड़ी कमाल की पट्टी थी। उन्होंने कहा भाई ये ना जाया करो, उन्होंने कहा ये तो 4 बजे के बाद बैठी है, 4 बेटे इसने नहीं है, उनका इसको रहने दो, ये मुझे दो, मेरे पास एक नाल है, मैं उसके साथ लगाऊंगा, मजा आ जाएगा, बड़ी नस्ल बनेगी। तो पहले तो उन्होंने ना भी, लेकिन जब मियां सईद ने, मियां बगुलो ने कहा कि दे दो यार, भाई मांग रहे तो दे दो, बाकी हमारे पास बड़े कबूतर है, कोई बात नहीं है, तो उन्होंने दे दी। तो मियां साहब ने कोने वाले जो पट्ठा था ना, उसके साथ वो मादी लगाई थी, और उसमें से 2 बच्चे निकले थे, यानी और भी निकले होंगे, 2 बच्चों की कहानी में सुना, 2 बच्चे थे। वो उस वक्त जो है ना, उन्होंने वहां पे बाजियों की तैयारी कर रहे थे ट्यूबवेल से, ट्यूबवेल वहां पे है, गुलबर्ग कॉलोनी है आजकल, वो स्टीफा मोड़ के पास है, वहां पे एक ट्यूबवेल, जमीन सारी मियां साहब की होती थी, मियां साहब के वालिद की उसकी होती थी। वहां पे उन्होंने ना ट्यूबवेल पे छत बनाई हुई थी, और उसके साथ ही बिल्कुल करीब ही मियां रऊफ ने कोठी बना ली हुई थी वहां पे राइश के लिए। तो वो वहां पे आ गए थे, 2 बच्चे उन्होंने उस जोड़े के वहां छोड़े। तो जनाब कमाल है, पक्की फिरते वो बहुत ही कमाल के हो गए। जैसे माँ थी ना 4 बजे के बाद, इसी तरह वो भी ना 4 बजे के बाद बैठते दोनों इकट्ठे। अगर वो दोनों आते निकलते थे, नीचे आते थे, ऊपर जाते थे, बैठते थे। अगर एक 5:15 बैठा, दूसरा 5:15 बैठ गया, एक 5:15 बैठा तो दूसरा 5:30 बैठ गया, ऐसे वो। मेरा ख्याल कारबल बाजियां 24 के साथ थी उनकी, लेकिन वो बराबर हो गई थी बाद में, फिर बराबर हो गई थी, पता नहीं क्या वजह बनी थी, बराबर हो गई थी। अच्छा, वो दोनों पट्ठे जो ना, वो जो कबूतर वहां से उन्होंने खत्म कर दिए, तो दोनों पट्ठे मियां रूफ अपने घर में ले आए, तो कोठी में वही ले आया था, क्योंकि ये मैंने ले जाओ, ले आया था। अब उनको वो जो ना सुने हैं
सुना था मियाँ कि एक जो है कुछ साल 1.5 साल 2 साल बाद एक नर्स मर गया था, लेकिन दूसरा उनके पास था। उन्होंने उससे 2-3 मादियों के साथ लगाया था, लेकिन ना वो रिजल्ट कोई ना इतना अच्छा नहीं आया था जितना आना चाहिए था। अच्छा रिजल्ट नहीं था। रिजल्ट वूंड का तो रिजल्ट भी तो देखिए ना, वो 33 नंबर थोड़े लेते हैं 100 में से, उनका नंबर भी लेने का तरीका है, 100/100 लेते हैं वो, नहीं तो 99 लेते हैं, ऐसे होता था। बहरहाल फिर ऐसा हुआ कि उन्होंने एक मादी लगाई और पहली मादी लगाई उनके साथ, और उन्होंने जुड़ा लगा दिया। आप देखें जी, ये 2006 का गालबन है, वाकया है 2006 का, मेरा ख्याल है 2006 का है। वहां पे हम शौक करने के लिए गए हुए थे 3 बंदे, मैं, पाशा कसूरी, लड्डू खान मेरे दोस्त हैं, बचपन के दोस्त हैं, बहुत प्यारे इंसान हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं, इंसानियत नवाज हैं और बहुत बासूल आदमी है वो। और एक हमारे दोस्त थे जज इजाज उर्फ जज मोची, जुतियों का काम करते थे, वो बड़ा अच्छा कबूतरबाज, बहुत हो गए हुए हैं। लड्डू खान को माशाल्लाह याद है, वो बहुत सियाने कबूतरबाज थे, जोड़ों के मामले में तो, कबूतर की परख के मामले में तो वो कमाल थे जज मोची। अच्छा, हम तीनों वहां पे गए हुए थे। जो मियाँ साहब कोठी थी, एक साइड पे कोठी थी, एक साइड पे उन्होंने ना 10 मरले का प्लाट छोड़ा हुआ था, पीछे कमरा था जहाँ पे कबूतर रखे हुए थे, साथ में बैरक थी, आगे सारा खाली था। अच्छा, ये उस वक्त की बात है जब मियाँ साहब, अब तो उसके बाद मियाँ साहब ने ऊपर जाल लगा लिया था, बाहर कबूतर निकल के दाना खाते थे, उस वक्त जाल नहीं था ऊपर, बिल्कुल जाल नहीं था। तो वहां पे ना उन्होंने ऐसा है कि काटते कबूतर, पहले कुछ में जोड़े वाले काट के रखते थे हम, 1-2 पार रहने दिए, बाकी अंदर से काट दिए, ठीक है जी, ऐसे काट के रखे हुए थे। अच्छा, कमरे में उन्होंने खुड्डे बनाए हुए थे, रखने जो है रखने बनाए हुए थे, कैसे कि मिट्टी के साथ, ईंटों के रखने, खुले खुले ईंटों के, लेकिन एक साइड पे उन्होंने ना 5-6 जो है ना वो क्रेट रखे हुए थे, 6 क्रेट थे रखे हुए थे। अच्छा, हम जाके वहां बैठ के बातें करने लगे दूसरी साइड पे, तो उन्होंने अपने मुलाजिम से कहा कि वो क्रेट जो है ना वो बाहर निकाल के साफ करके अंदर रखो, वो उनमें गंद बड़ा लगा हुआ है। तो ठीक है, मिट्टी मुट्टे लगी थी, उन्होंने वो क्रेट बाहर निकाले। अच्छा, उसे नहीं पता था एक क्रेट में बच्चा, पला हुआ बच्चा, यानी कली गली तो उसने अभी नहीं झाड़ी थी, लेकिन बच्चा पूरा था, वो उसमें है, उसे नहीं पता था। उसने सारे क्रेट बाहर निकाल दिए। तो जब बाहर निकाल के वो अंदर कमरे में 6 के 6 क्रेट बाहर निकाल दिए, जो सबसे ऊपर क्रेट था ना उसमें वो बच्चा था, और वो वहां से ना चला, हमें भी नहीं पता, हमने उधर ही देखना है, लेकिन हमें पता नहीं है। लेकिन वो जब अंदर गया ना तो इतने में बच्चा अंदर से क्रेट से निकल, क्रेट के आगे ना छोटी जगह बना के बाकी लगा हुआ था, निकल के ना तो क्रेट के ऊपर बैठ गया, यानी ऊपर वाला क्रेट था उसके ऊपर बैठ गया। तो देखा तो मैंने आवाज दी, मैंने कहा देखो उसमें बच्चा था, वो क्रेट के ऊपर आ गया हुआ है। सब उधर देखने लगे। अच्छा, वो मुलाजिम जो था ना वो घबराहट में उधर गया, उसे पकड़ने के लिए घबराहट में गया। जब वो घबराहट में उधर गया ना, उसके बाद तेजी से गया तो वो डर गया बच्चा, और बच्चा उड़ गया। तो क्या हुआ कि फिरने लगा, इधर। ये सुबह 12 साढ़े 11 का टाइम था, उड़ने लगा, कभी इधर कभी उधर फिरना शुरू कर दिया। हम देखते रहे, कभी इधर जाता है, कभी लंबा निकल जाता, कभी फिर आ जाता, ऐसे करता रहा। अच्छा, इतने में ना वो जो मुलाजिम, उसने मियाँ रऊफ ने कहा, मरहूम ने कहा कि आप क्रेट साफ करके तो अंदर रखो ना। उन्होंने क्रेट साफ करके ना स्वार के तो अंदर रख दिए, जहाँ पे थे वहां पे रख दिए। बच्चा फिरता रहा। 3 बजे 3:30 बजे हमने वहां खाना खाया, उसके बाद चाय पी, बैठे हुए थे वहां। इतने में 5:30 बजे का टाइम हो गया। बच्चा फिर रहा है बच्चा, कभी उधर कोई नहीं बैठ रहा। बाद में हमें पता चला, उस वक्त ही बाद में पता चला वो शहर की तरफ भी आता था, इधर सॉरी लंबा फिरता था, फिर उधर चला जाता था। उसके बाद क्या हुआ, अचानक मेरे ज़हन में आया ना, सॉरी मेरे ज़हन में नहीं, जज मोची थे ना, उनके ज़हन में आया कि मियाँ साहब बच्चा ऊपर आता है छत पे और देखता भी है, इधर गुजरता है तो देखता भी है नीचे। तो मेरा ख्याल है वो क्रेट में खुला के फिर रखे, क्रेट पे बैठेगा, वैसे नहीं बैठना। उन्होंने कहा ऐसा करना, उन्होंने कहा 6 क्रेट जल्दी बाहर कर दो, जिਵੇਂ जोड़े चलोगे जोड़ो, जिस तरह पड़े हुए तरह वैसे रख दो, रखे थे उन्होंने ऐसे रखे, ऊपर एक क्रेट रख दिया, तो रख दिया। बच्चा 2-3-4 दफा इधर आया गया, 6:15 का टाइम, 6:30 का टाइम हो गया था। तो आते
پھر بچہ یکدم چھت سے گزرا نا تو اس نے جب پریڈ دیکھی نا غور سے تو اس نے ایسے گیٹ ماری، ایسے ایسے کر کے گیٹ مار کے تھوڑا سا اوپر تھا گیٹ، یہ بالکل ساتھ تھا، تھوڑا سا اوپر تھا، پہلے 3-4 چکر لیے 5 اس نے، اور پھر گیٹ مار کے نیچے آتا گیا اور سیدھا آگے کریٹ پہ بیٹھ گیا. کمال تھا یار. میں نے سنا ہوا تھا کہ ایسے بھی ہوتے ہیں. مستریوں کے بارے میں بتاؤں گا آپ کو، مستریوں کے کبوتروں کے بارے میں کہ کتنے سیانے ہوتے تھے، وہ سیانے ہوتے تھے. اچھا ایسے سیانوں میں نے تو پہلی دفعہ دیکھی تھی زندگی میں. بھائی وہ آگے کریٹ پہ بیٹھ گیا. جب کریٹ پہ بیٹھا تو میاں صاحب کہنے لگے کہ بس آپ پرے ہو جاؤ، اندر سے کبوتر باہر نکالو. اندر سے وہ کبوتر باہر نکالے، اور وہ بچہ جو تھا نا، جب اس نے اپنے باپ کو، ماں کو دیکھا نا، باپ کو دیکھا تو وہ اٹھ کے جلدی جلدی ان کے پاس گیا، چوگا لینے لگا. چوگا اب کلی کلی نہیں چاڑی تھی، لیکن جب بھی چوگا لیتا تھا، چوگا لینے لگا تو چوگا لیتے لیتے جب وہ گیٹ کے پاس گیا تو ملازم نے اس کو اندر کر دیا، وہاں پہ رکھ دیا. بچہ پکڑے لائی، دیکھا ہم نے تو ڈیڈی بچہ تھا، بڑا اچھا بچہ تھا. اتنے میں میں نے میاں صاحب سے کہا، میاں صاحب کہنے لگے کہ پاشا آپ نے بتایا تھا، جج صاحب آپ نے کریٹ کا رکھوایا ورنہ یہ ضائع ہو جانا تھا. اتنے میں نا میں نے جج سے کہا کہ یار یہ بچہ مجھے لے دو. انہوں نے کہا دیکھیں دیتے ہیں تو ٹھیک ہے پوچھ لیتے ہیں. جج صاحب کہنے لگے یار ایسا ہے یہ بادشاہ کو بچہ دیتے. میں لاہور آ گیا ہوا تھا نا، وہاں پہ بھی اب لاہور میں رہتا ہے تو مہمان آیا ہوا ہے، اسے بچہ دیتے. تو وہ کہنے لگے، پہلے تو ان کا نہیں، پھر میں نے نا انہیں مجھے کہا 10,000 روپیہ نکالی. میں نے 10,000 روپیہ کہا ان کو دے دیا تو انہوں نے بچہ دے دیا. لے جاؤ یار، کوئی انہوں نے کہا کوئی میری بات ہے نا، میں نکالوں گا اور نکلواؤں گا. اچھا وہ بچہ میں لے آیا بچہ، مادی بن گیا. اچھا یہاں پہ میں پھر ایک بڑی پائیدار بات کرنے لگا ہوں. بڑی پائیدار بات ہے. کمال کی نسل تھی وہ بچہ جو پٹھی بنی، کمال کی پٹھی تھی. میں نے اس کو 2-3 نروں کے ساتھ لگایا، بچے لیے، اڑائے تو بالکل نہ اڑے. تو جناب بالکل نہ اڑے. وہاں پہ قصور میں والی چھتیں تھی، وہاں میں نے بھیجے کوئی نہ اڑے. بس 8, 9, 10 بند ہوتے تھے، 2 گھنٹے پھرتے تھے، 4 گھنٹے آ جاتے تھے، بس یہ بڑے ہوتے بھی نہ اڑے. اچھا اتنے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ اب 2008 یا 9 کی بات ہے. میں قصور میں آیا ہوا تھا، کوٹ رکن جہاں پہ جج موچی اور لڈو بھائی رہتے ہیں، مرحوم جج میں وہ رہتے ہیں. وہاں پہ میرے ایک دوست ہیں، بچپن کے بڑے پیارے دوست ہیں میرے، اور ان کے والد صاحب میرے والد صاحب کے بڑے دوست ہوا کرتے تھے، میر عابد قصوری. آج کل انہوں نے وہاں پہ کبوتروں کا چرا بیچتے ہیں کوٹ رکن کے باہر، نفیس کالونی کا جو راستہ جاتا ہے وہاں پہ ان کا گھر ہے. انہوں نے مجھے کہا کہ ایسے نا وہ ایک وہاں پہ دوست ہیں اصغر، میر اصغر عرف کھنڈی، ان کے پاس نا 3 نار ہے، بہت کمال کے نار ہے، اگر وہ تم لے لو نا بڑے اچھے، بہت کمال کے نار ہے. میں نے کہا لے دی. جب وہاں لائے تو بڑے پسند ہے. ایک ان میں تھا چٹی کنڈ والا، ایک تھا چاچا لال آنکھوں والا تھا. اچھا چاچے کی ماں وہاں پہ اڑتی رہی تھی، بہت اڑی. جیٹھ میں وہ نا تو 5-6 بجے تک بیٹھتی تھی. وہیں پہ نفیس کالونی ایک چھت تھی، کالو مرحوم، کالو گاڑی تھا مرحوم، اس کی چھت تھی، اس نے آپ خود اڑاتا تھا وہ. اچھا وہ اس کے بعد کیا ہوا کہ وہ اور ایک اور نار تھا، وہ بھی غالباً مکس تھا، وہ لالا کو ٹیڈی کا مکس تھا. وہ 3 نار میں نے لے لیے، جتنے بھی پیسے ہوئے مانگے اس نے میں نے دے دیے، میں لے کے لے آیا. اچھا چٹی کا والا جو تھا ٹیڈی تھا، وہ ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ والد جو ہے وہ چاچا شیدے ٹیڈی کے ساتھ نسلوں کے ساتھ اس کا ایک لنک ہے، وہ بھی بتاتے تھے. میں نے اس کے ساتھ سمادی کو لگایا جو میں میاں روف سے لایا ہوا تھا، لگایا. 2 بچے نکل آئے، اڑنے کے لیے بھیجے. بس کمال ہوگی سر کمال ہوگی، بہت کمال کے اڑے، بہت کمال کے اڑے. اچھا اس کے بعد میں نے تینوں نروں کے ساتھ اس کے 2, 4, 6 بچے لیے اس مادی کے. اچھا یہاں پہ میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ وہ 2008-9 میں جب میں اس سے بچے لیے تھے نا، میں نے 3 نر لیے تھے اصغر سے، تو میں میاں روف کے گھر بھی گیا اور وہاں سے میں نے کو 50-60 بچے لے لیے. گول کی ہوگی، جوڑوں والے بھی، دوسرے بھی، جو مجھے پسند آئے میں نے لے لیے، سارے لے آئے. اچھا ان میں ایک پٹھی چینی پٹھی تھی، بڑی کمال کی پٹھی تھی، بعد میں مادی بنی کمال کی، ہینو ٹائپ.
اچھا اس کے بعد ایک اور تھی ٹیڈی مادی، وہ یہ 3 مادیاں میرے پاس بنی، 2 مادیاں وہ اور ایک پہلے جو میں لایا ہوا تھا وہ، یہ 3 مادیاں، ان تینوں کو میں نے نا باری باری تینوں نروں کے ساتھ لگایا۔ اچھا میرے پاس ویسے تو بڑے اچھے جوڑے بن گئے تھے، کافی تعداد میں بن گئے تھے، لیکن یہ تینوں جوڑے جو ہے نا، یہ تین یہ جوڑے اور 2 اور جوڑی تھی، ایک نر تھا وہ ہمارا میرے بہنوئی کی طرف سے تھا، ایک اور وہ بھی ادھر سے تھا بھائی کی طرف سے، اور ان کے ساتھ بھی مادیاں ان میں سے پٹھیاں لگائیں تو وہ جوڑے بھی بنے تھے، بڑے کامیاب جوڑے بن گئے، 5 جوڑے، باقی سارے میں نے بیچ دیے تھے۔ اچھا اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو میاں روف کے گھر سے میں نے لایا تھا نا وہ کریٹ والے، اچھا انہوں نے اس کا نام کریٹ والا رکھ دیا ہوا تھا، کریٹ والا جوڑا، انہوں نے بعد میں اس کی نسل بنائی اور ماں کی نسل بنی، جو بھی وہاں سے لے کے گیا ہے نا اس نے اس کی تعریفیں کی ہیں، ایسا بلڈ بن گیا تھا۔ اچھا ضروری نہیں ہے کہ ہر جوڑا ہی آپ کا پاس ہو، ہر جوڑا مطلوبہ معیار پہ پورا اترے، یہ ضروری نہیں ہے، لیکن جب کوئی جوڑا پاس ہوتا ہے نا، جس طرح انسان ہوتے ہیں، کوئی درمیانہ ہوتا ہے عقل کے لحاظ سے، کوئی بالکل چلا ناقص ہوتا ہے، کوئی ایکسٹرا آرڈینری ہوتا ہے، اس طرح ان میں بھی ہے، ایکسٹرا آرڈینری پاس جوڑا تھا وہ، درمیانہ پاس جوڑا نہیں تھا، ایکسٹرا آرڈینری پاس جوڑا تھا، انہوں نے اس کی نسل بنائی، میں نے اس کے بعد ان کی وہ دوسری بات یہ تھا کہ میں نے بھی نسل بنا لی، میں نے وہ میرے پاس وہی ہے بس۔ اچھا جو قصور میں ایک لوگ بتایا کہ 6 نمبر بریڈ میری بنی قصور میں، بابا ستار کے یہاں بادی بنی بڑی اچھی اڑی تھی، وہ بھی وہی ہے وہی۔ اچھا اس طرح میں آپ کو ایک بتاتا ہوں کہ میں نے ایک دفعہ بچے لیے تھے، چیئرمین صاحب میرے استاد ہیں، اب چیئرمین امتیاز حسین کوکر جو ہے نا ٹھوکر پہ آگے شاہ پور ہے وہاں پہ، تو ان کو ایک بچے میں نے دیے تھے، ایک بچی جو ہے نا ان کی بہن تھی وہ اڑتی تھی، حالانکہ وہ بات نہیں ہوئی، ہاڑ میں نے دیے تھے، کوئی مہینہ 2 مہینے بعد میں وہاں پہ گیا، رات کا 9 بجے تک ٹائم تھا، میں اور میرے دوست ہیں استاد جمیل مرحوم مرگوں والے، تو وہ وہاں پہ گیا تو چیئرمین سے سلام داری بیٹھ گئے چھت پہ، تو انہوں نے کوئی بات نہیں کی، اس کے اندر گئے مادی لگے، بادشاہ صاحب یہ دیکھیں، میں دیکھا میں یہ تو 6 نمبر بریڈ ہے میری، کہ کمال ہے یار، اس بلڈ میں کمال ہے، اس کو کسی کو نہیں دینا، اس کو سنبھال کے رکھو، وہ تو خود سبھی انسان ہے، اس کے پاس بڑے بڑے اچھے کبوتر ہیں، وہ کسی کبوتر کو لاج کرنا ہے، کسی کو نہیں دینا، تمہارے بندے ہو، تمہارے پاس بہت اچھا یہ جوڑا کمال کا ہے، اس کو کاٹو جتنے کرتے ہیں آگے بناؤ۔ پھر میں نے بتایا کہ نہیں میرے پاس اور بھی ہیں 5 جوڑی تھے، ان سے ایل یہی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا بات ہو رہی تھی کریٹ والے کبوتروں کی، تو بہت اچھا رزلٹ تھا۔ اچھا سنا ہے کہ بعد میں میاں صاحب نے میاں رؤف مرحوم نے بڑے پیارے اچھے انسان تھے، بڑے اچھے دوست تھے، انہوں نے وہ جو بھی جاتا تھا کریٹ والا مانگتا تھا تو انہوں نے وہ بیچے بھی تھے۔ اچھا میں نے نا 2 دن پہلے ان کے بیٹے کو عمیر میاں عمیر ہے ان کو فون بھی کیا تھا کہ یار وہ کریٹ والے کبوتروں کے بارے میں نے ویلاگ بنانا ہے، تو اس کے کہتے یار پتہ نہیں انکل آپ تو چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے، لیکن سنا ہے کریٹ والے وہ کبوتر تھے، جوڑا ایک تھا اس میں سے بنے تھے، ٹھیک ہے ٹیڈی میں سے، لیکن کمال کا جوڑا تھا وہ، پتہ نہیں اب میرے پاس ہیں یا نہیں ہیں، انہوں نے میں کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں۔ یہ جناب جو نا کریٹ والے کبوتروں کی کہانی ہے، ایک کبوتر اس کا ایک نگ ڈال لیں۔ اچھا اس سارے لب لباب سے ایک چیز ثابت ہوتی ہے، وہ دیکھیں وہ یہ ہے کہ جوڑا جو ہوتا ہے نا دونوں مکمل ہو تو بنتا ہے، نر مکمل ہے مادی مکمل نہیں ہے تو جوڑا پاس نہیں ہوتا، ایکسٹرا آرڈینری جوڑا پاس نہیں ہوگا، دونوں کو معیار پہ پورا ہونا چاہیے، معیار پہ پورا۔ اور ایکسٹرا آرڈینری جوڑا جو میں کہہ رہا ہوں نا پاس، وہ اس کا تعلق ہے جیٹ سے، جب ٹیمپریچر 45-46 ہو اس وقت وہ ٹوٹے اور کہے کہ لے میں نے 4-5 بجے کے بعد بیٹھنا ہے، پھر جناب اس کو کہتے ہیں ایکسٹرا۔ اور اس طرح کے کبوتر بنائیں جناب آپ بھی، اچھے کبوتر 2-4 جوڑے بنا لیں، سینکڑوں رکھنے، ان میں سے پھر جتنے مرضی جوڑے بنائیں، سینکڑے بنائی جائے آپ، ان میں سے بنائیے آپ۔ یہ آپ کو میرا پیغام ہے، میری ریکویسٹ ہے۔ اچھا اس کے ساتھ میری ایک اور ریکویسٹ بھی ہے، وہ یہ ہے کہ آپ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ اچھا ابھی تک تقریباً 4-7% لوگ ایسے ہیں جو سبسکرائب نہیں کر رہے ہیں، میری ان سے ہمبلی درخواست ہے کہ اسے سبسکرائب کریں۔